نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون، ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله مولانا العظيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درس نمبر 42 ہے اور سورة البقرہ کی آیت نمبر 41-42. اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو اپنے احسانات یاد دلائے ہیں، وہ انعامات جو اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل پر کیے. فرمایا اللہ رب العزت نے کہ میں نے تم پر پہلے بھی بہت بڑے انعامات کیے ہیں اور اس کے بعد بھی کرتا رہوں گا، مگر تم نے جو پختہ عہد کیا ہے اسے تو پورا کرو اور قرآن مجید پر ایمان لے آؤ، کیونکہ قرآن کریم بھی میری کتاب ہے جس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ میری سابقہ کتابوں کی اہم باتوں کی تصدیق کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ تم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور کتاب ہدایت کو جھٹلا کر پہلے کافر نہ بنو. تو فرمایا وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ، اور جو چیز میں نے نازل کی ہے اس پر ایمان لے آؤ. اور یہ چیز کیا ہے؟ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ، یہ اس چیز کی تصدیق ہے جو تمہارے پاس موجود ہے، یعنی پہلی کتابوں کی اور انبیاء علیہ السلام کی تصدیق کرنے والی کتاب ہے، یعنی تورات، انجیل، زبور، صحائف، سب کی تصدیق کرنے والی کتاب ہے. لیکن یہاں پر ایک نقطہ یاد رہے کہ قرآن پاک سابقہ کتب کی ہر چھوٹی بڑی چیز کی تصدیق نہیں کرتا، بلکہ اصولی طور پر بعض اہم باتوں کی تصدیق کرتا ہے. جس طرح ہر نبی کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ سابقہ نبی کی تصدیق کرے مگر اس کی شریعت احکام کی من عن تصدیق نہیں کرتا، کیونکہ بسا اوقات دوسرا نبی پہلے نبی کی بعض چیزیں منسوخ کر دیتا ہے، اس طرح قرآن پاک بھی سابقہ کتب کی تصدیق کرتا ہے. لہذا تم اس قرآن پاک کو بحیثیت کلام الہی تسلیم کر لو اور اس پر عمل پیرا ہو جاؤ. فرمایا وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اور تم لوگ قرآن پاک کے اولی منکر نہ بن جاؤ. قرآن پاک کا نزول مکہ مکرمہ میں شروع ہوا اور سب سے پہلے انکار کرنے والے تو کفار مکہ تھے. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ پہنچے تو وہاں یہود نے اس کا انکار کیا. تو اس لحاظ سے قرآن پاک کے اولین منکرین تو کفار مکہ ہیں، نہ کہ یہود مدینہ. مگر یہاں بنی اسرائیل کو خطاب ہو رہا ہے کہ تم اولین مکذبین نہ بن جاؤ. مفسرین کرام اس کی توجیہ بیان فرماتے ہیں، تفسیر عزیزی میں ہے، فرمایا کہ مکے والوں کے پاس تو کوئی کتاب نہیں تھی، کتاب یعنی تورات تو مدینے کے یہود کے پاس تھی، لہذا اہل کتاب میں سے اولین کافرین یہی لوگ ہیں. بنی اسرائیل بالخصوص یہود کے علماء میں دو بڑی خامیاں پائی جاتی تھیں. ایک تو یہ کہ وہ مالدار لوگوں سے رشوت لے کر غلط مسئلے بھی بتاتے تھے، حتیٰ کہ تورات کی آیات میں بھی اپنی مرضی سے تبدیلیاں کرتے رہتے تھے. تو ان کے پاس ساری علامات پائی جاتی تھیں، کتابوں کے اندر سب کچھ موجود تھا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی جماعت سے متعلق بہت ساری باتیں، یہاں تک کہ آپ کا مبارک حلیہ بھی ان کے پاس محفوظ اور موجود تھا، لیکن اس کے باوجود ان لوگوں نے انکار کیا. تو اس لیے ان سے کہا گیا کہ تم اولین منکرین میں سے نہ ہو جانا. اور اس کا دوسرا مطلب مفسرین کرام یہ بھی بیان فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل سے کہا گیا کہ اگر تم موجودہ نسل والے انکار کر دو گے تو تمہارے بعد آنے والی نسلیں بھی تمہارے روش پر چل کر انکار کر دیں گی، اس طرح پیچھے آنے والی نسلوں کی گمراہی کے ذمہ دار بھی تم ہی ضرور ٹھہرو گے، اس لیے اولین منکرین میں تم شامل ہو جاؤ گے.
آگے فرمایا وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا خَلِيلًا، تو ان کے پاس کیونکہ اللہ کی کتابیں موجود تھیں لیکن وہ اپنی مرضی سے ان کے اندر تبدیلیاں کرتے رہتے تھے، اور دوسری طرف اہل عرب عام طور پر ان پڑھ اور جاہل لوگ تھے اور ان کے مقابلے میں یہود پڑھے لکھے سمجھے جاتے تھے، اس وجہ سے عربوں کی نظر میں یہودیوں کی بڑی عزت تھی، دوسری طرف یہود کے علماء اور سکالروں نے غلط جھاڑ پھونک اور تعویذ گنڈوں کی محفلیں جمع رکھی تھیں اور اس ذریعے سے جاہل لوگوں کی نظر میں اپنا ایک مقام بنا رکھا تھا۔ اہل مدینہ کا رات دن اپنے اطراف کی بستیوں میں رہنے والے اور بسنے والے یہودیوں سے ملنا جلنا اور آنا جانا رہتا تھا، اس لیے ان یہودی علماء کے اثرات سب سے زیادہ تھے۔ جب اہل مدینہ کے سامنے نئی کتاب اور نیا دین پیش کیا گیا تو انہوں نے بجائے خود کوئی فیصلہ کرنے کے اپنے پڑوسی اہل علم سے رابطہ کیا، مکے سے بھی وفود اس قسم کے سوالات لے کر یہودی علماء سے ملتے رہے، لیکن ان علماء کا حال یہ تھا کہ انہوں نے اپنے حسد اور بغض کی وجہ سے کبھی درست بات نہ بتائی، بلکہ ان کی کتابوں میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو واضح علامات تھیں اور جن کی وجہ سے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کو خوب سمجھتے تھے اور ان علامات کی روشنی میں وہ آپ کو اس طرح جانتے اور پہچانتے تھے جس طرح اپنی اولاد کو پہچانا جاتا ہے، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، قرآن پاک میں آتا ہے، بلکہ ان کا کہنا تھا کہ اپنی اولاد کے سلسلے میں تو یہ احتمال ہو سکتا ہے کہ شاید یہ ہماری اولاد نہ ہو، یعنی ہماری بیویوں نے خیانت کی ہو، مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ذرہ برابر بھی شک و شبہ نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کتب سابقہ کی خبروں کے واحد مصداق اور انبیاء علیہ السلام کی خوشخبریوں کا محور ہیں۔ اس سب کے باوجود محض اپنے بغض، حسد، کینہ اور عناد کی وجہ سے انہوں نے ان علامات کو بگاڑ کر پیش کیا، اور ان کی دوسری خامی یہ تھی کہ وہ آسمانی کتابوں میں کمی بیشی کرتے تھے، جس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہ خود اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ تورات و انجیل میں ہزاروں جگہوں پر تبدیلیاں واقع ہو چکی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور مت خریدو میری آیتوں کے بدلے تھوڑی قیمت۔ تھوڑی قیمت سے مراد دنیا کا حقیر مال ہے، جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تفسیر عزیزی میں ہے کہ دنیا کی چار چیزیں ایسی ہیں جن کے پیچھے لوگ مرتے ہیں، یعنی کھانا، پینا، پہننا اور نکاح کرنا، مگر حقیقت یہ ہے کہ کھانے کا انجام گندگی اور پینے کا انجام بول ہے۔ اچھے سے اچھا لباس بھی کچھ عرصہ بعد پھٹ جاتا ہے اور اسے پھینک دیا جاتا ہے، رہا نکاح تو اس کی وجہ سے انسان طرح طرح کی پریشانیوں میں مبتلا ہوتا اور اذیتیں برداشت کرتا ہے۔ یہ چاروں چیزیں عقیدے کو فاسد اور دین کو بگاڑنے والی ہیں، مگر لوگ ان حقیر اشیاء کے حصول کے لیے قیمتی اور اعلیٰ چیز یعنی ایمان کو خراب کر لیتے ہیں۔ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور مت خریدو میری آیتوں کے بدلے تھوڑی سی قیمت۔ یہاں پر ایک اور مسئلہ بھی، اور وہ یہ کہ کچھ لوگ تعویذات دیتے ہیں، علاج کرتے ہیں بیماریوں کا۔ آج کل تو ویسے بھی یہ مذاق بن چکا ہے، جب اللہ رب العزت سے بندہ دور ہوتا ہے تو پھر عام لوگوں کے دروازے سے پہنچ جاتا ہے، حالانکہ شفا اللہ رب العزت کی طرف سے ہے، صحت کاملہ وہیں سے ملتی ہے۔ پرانے زمانے کا دستور تھا لوگوں میں کہ جب کوئی تکلیف آتی تھی، پریشانی آتی تھی، تو وہ سب سے پہلا کام جو کیا کرتے تھے وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنی التجا پیش کیا کرتے تھے۔ وضو بنایا، مصلی بچھایا، دو رکعت ادا کی، اللہ سے مانگا، اس کے سامنے روئے، گڑگڑائے۔ اس کے بعد دوسرا کام یہ کرتے تھے کہ وہ صدقہ کر لیتے تھے، اور تیسرا کام کرتے تھے بعد میں کہ اگر ضرورت پڑتی تو پھر علاج کی طرف توجہ دی جاتی، کسی ڈاکٹر، حکیم، طبیب کے پاس چلتے۔ آج کل معاملہ بالکل الٹ ہے، سب سے پہلے ہم لے کر جاتے ہیں ڈاکٹر یا طبیب کے پاس، وہاں سے کام نہ بنے تو پھر دوسرا کام ہوتا ہے صدقہ دینے کا، اور اگر پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو پھر آخر میں کہتے ہیں کہ بس اب اللہ سے ہی مانگنا ہے، تو آخر میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں اور دوسروں سے دعا کا کہتے ہیں۔ جو کام سب سے پہلے کرنا چاہیے تھا وہ کام آخر میں کرتے ہیں۔
تو عاملین حضرات ان میں کچھ لوگ اچھے بھی ہوتے ہیں, سب کو برا نہیں کہتے, اچھا بھی ہوتے ہیں, اور یہ ساری چیزیں جنات شیاطین ان کے اثرات, ان کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا, جادو سحر کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا, یہ چیزیں ہیں تو وہ علاج بھی کرتے ہیں تو اس پر وہ معاوضہ بھی لیتے ہیں. تو یہاں پر ایک بات واضح ہو جائے کہ دم کرنے کے لیے یا تعویذات لینے پر اجرت وصول کرنا, یعنی کہ اپنے وقت کی قیمت لینا, جو وقت اس نے اس کو دیا ہے اس وقت کی, یا اپنی محنت کا معاوضہ لینا, تو یہ شرعاً لیا جا سکتا ہے, اس میں گنجائش ہے, لیکن اتنی نہیں کہ باقاعدہ فیس رکھ لی جائے اور مریض سے کہا جائے علاج بعد میں ہوگا, 4,000-5,000 پہلے جمع کراؤ, یہ زیادتی ہے. اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں یہ کام کرتا ہوں یا میرا کاروبار ہے, میرا کوئی کاروبار یہ نہیں ہے. آتے ہیں لوگ دم کرانے کے لیے لیکن کبھی ان سے لی نہیں ہے کوئی فیس وغیرہ, اور کوئی دیتے بھی ہیں تو اسے واپس کر دیا جاتا ہے. لیکن اس کا جواز ہے, حدیث شریف میں آتا ہے, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ ایک سفر میں تھے, آپ کے ساتھ ایک جماعت بھی تھی. دوران سفر راستے میں ایک جگہ رات ہوئی تو انہوں نے قیام کرنے کا ارادہ کیا, تو قریب ہی ایک بستی تھی, وہاں بستی میں کے قریب گئے اور وہاں ٹھہرنے کا ارادہ ظاہر کیا تو بستی والوں نے وہاں پر آپ کو اجازت نہ دی, چنانچہ آپ بستی کے باہر ہی آپ نے خیمے لگا دیے اور باہر ہی آپ ٹھہر گئے. اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ رات کو جو بستی کا جو سردار تھا اس کو کسی چیز نے ڈس لیا, سانپ وغیرہ بچھو وغیرہ نے ڈس لیا. اب وہ ہر قسم کے طریقے آزماتے رہے علاج معالجے کے, لیکن افاقہ نہ ہوا. جب اس کو افاقہ نہ ہوا تو کسی نے کہا کہ شہر سے باہر ہم نے دیکھا تھا کچھ لوگ یہاں پہ ٹھہرے ہوئے ہیں, ہو سکتا ہے ان کے اندر کوئی ایسا شخص ہو جو جھاڑ پھونک کر سکتا ہو یا کوئی علاج کر سکتا ہو, وہاں سے معلوم کر لیتے ہیں. تو وہ یہاں پہ آئے اور یہاں آ کر ملے, پوچھا کہ بھئی آپ کے امیر کون ہیں, تو بتایا گیا حضرت ابو سعید ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے پاس آئے, ہمارے سردار کو کسی چیز نے دس لیا ہے, افاقہ نہیں ہو رہا, تکلیف بہت زیادہ ہے, وہ تڑپ رہا ہے, آپ ذرا کوئی علاج کر سکتے ہیں تو کر لیں. تو فرمایا کہ میں علاج تو کر لوں گا لیکن 30 بکریاں دینی پڑیں گی. وہ راضی ہو گئے, چنانچہ حضرت ابو سعید چلے اور وہاں جا کر سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کیا, کیونکہ سورۃ فاتحہ وہ فاتحہ ہے کہ جس کا ایک نام سورۃ شفا بھی ہے. سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کیا, اللہ رب العزت نے اسے شفا عطا کر دی, تو وہ 30 بکریاں لے کر آ گئے. جب مدینہ منورہ پہنچے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, آ کر عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے یہ عمل کیا ہے, ایسی تکلیف ہو گئی تھی کسی کو, ہم نے دم کیا, 30 بکریاں ملی ہیں, اب ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ ہمارے لیے جائز بھی ہیں یا نہیں, تو لہٰذا آپ ارشاد فرمائیے ان کا کیا کیا جائے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس میں میرا حصہ کہاں گیا, یعنی آپ نے بتا دیا کہ یہ آپ کے لیے جائز ہے, آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں, تو اس لحاظ سے اس کو لیا جا سکتا ہے. لیکن یہ کام بنا لینا, اسے کاروبار بنا لینا اور سمجھنا کہ قرآن حکیم صرف تعویذوں کی کتاب ہے, تو یہ گستاخی بے ادبی ہے اور اللہ رب العزت کی طرف سے آنے والی کتاب ہدایت ہے, اور ہاں اس میں شفا ضرور رکھی ہے, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ, اللہ نے اس کے اندر شفا رکھی ہے, جسمانی شفا بھی ہے, روحانی شفا بھی ہے, لیکن یہ آئی ہدایت بن کر ہے, مقصود اس کا یہ ہے کہ اس کو پڑھا جائے, سمجھا جائے, اس پر عمل کیا جائے. تو بہر طور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہیں کہ مت خریدو میری آیتوں کے بدلے تھوڑی قیمت, وَإِيَّا يَفَتَّقُونَ, اور مجھ ہی سے ڈرو, آخرت کی خبر لو, دنیا کے پیچھے مت پڑو, آخرت میں میرے سامنے پیش ہونا پڑے گا, حساب و کتاب ہوگا اور پھر تمہیں اپنے کیے کی جزا و سزا بھگتنا پڑے گی. فرمایا وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ, اور حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط نہ کرو, وَتَكْتُمُ الْحَقَّ, اور نہیں حق بات کو چھپاؤ. یہ بنی اسرائیل کی عام عادت تھی کہ وہ اپنی کتاب میں موجود سچی بات چھپا لیتے تھے. آگے آئے گا کہ یہ لوگ قرآن پاک اور نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح پہچانتے تھے جس طرح اپنی اولاد کو پہچانتے ہیں, مگر پھر بھی انکار کر دیا کرتے تھے. یہ لوگ واضح علامات کو بگاڑ کر پیش کرتے تھے اور ان میں تحریف کے مرتکب ہوتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے, ترمذی شریف کے اندر حدیث ہے کہ فرمایا جس طرح بنی اسرائیل میں بگاڑ پیدا ہوا اسی طرح
आपकी उम्मत में भी पैदा होगा। और आज के दौर में देख लें कि बदकुमाश किस्म के उलमा महज दुनियावी मफाद के खातिर किस तरह गलत फतवे जारी करते हैं। ये चीज कतमान हक से ही पैदा होती है। इस किस्म के लोग उमरा बादशाहों मुदीरों को खुश करने के लिए गलत फतवे देते हैं। मकसद ये होता है कि हाकिम वक्त राजी हो जाए और अपनी आयश रहे। नतीजा ये होता है कि वो जालिम हुक्मरान फासिक उमरा आखिरत से बेखौफ होकर कमजोर तबके पर जुल्म के पहाड़ तोड़ते हैं। ये लोग उलमाए सू के फतवे की आड़ लेकर अपनी मनमानी ख्वाहिशात की तकमील करते हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, आपने इरशाद फरमाया, वैलुल लिमन ला यअलम वाहिदुम मिनल वैल, जो किसी चीज को नहीं जानता उसके लिए एक बार हलाकत है, मगर वैलुल लिमन यअलम वला यअमल सबउ मिनल वैल, जो जानने के बावजूद उस पर अमल पैरा नहीं होता उस पर सात बार हलाकत है। اللهم احفظنا من मकसद ये कि कतमान हक करने वाले दुनिया परस्त लोग हक बात को जानने के बावजूद उसको छुपाते हैं और हक पर अमल नहीं करते, लिहाजा ये सात गुना सजा के मुस्तहिक हैं। आजकल दीन के साथ क्या सलूक हो रहा है, न किसी को फराइज की परवाह है न वाजिबात की, मामूली मामूली बातों को निशाना बनाकर अमन की तशहीर हो रही है, प्रोपेगंडा जारी है, तफरका बाजी को फरोग दिया जा रहा है और फिर गाली गलोच तक नौबत पहुंचती है। ये सब क्या है, बनी इसराइल का शेवा और उसको अपनाया जा रहा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तिर्मिजी शरीफ में कि जो बीमारियां बनी इसराइल में पाई जाती थी, ऐ मेरी उम्मत तुम में भी वही बीमारियां लौट कर आएंगी, जिस तरह एक जूता दूसरे के मुताबिक होता है इसी तरह मेरी उम्मत की खराबियां बनी इसराइल की खराबियों से मुशाबे होंगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें फितनों वाले इस दौर के फितनों से महफूज फरमाए, शर फसाद से महफूज फरमाए और अमन सुकून चैन इत्मीनान वाली जिंदगी नसीब फरमाए और दीन इस्लाम पर पूरा पूरा अमल पैरा होने की तौफीक अता فرمائے واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين।